आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो एक ऐसा अमल है कि जैसा कि बहुत से लोग कहते हैं कि हम वज़ाइफ करते हैं, हम तो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन हमारे मसाइल ख़त्म नहीं होते, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। तो इंशाअल्लाह ताला आज वो चंद गलतियां हैं जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। अगर ये आप नमाज में करते हैं या दुआओं में करते हैं तो आपकी 100% इसी वजह से नमाज या दुआ कबूल नहीं हो रही है। तो आप लाजमी इसको गौर और तवज्जो से सुने, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक इसके हवाले से मौजूद है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, जो अपने वालदैन का शुक्र अदा करता है तो उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया है। तो इसलिए वालदैन की जो रज़ामंदी, उसमें अल्लाह की रज़ामंदी शामिल है। चौथा शख्स जो है वो सूद खोर अगर कोई है, कोई सूद लेता है, तो इस शख्स की ना नमाजें कबूल होती हैं ना दुआएं कबूल होती हैं। जो सूद खोर इंसान है वो सुबह शाम हराम खाता है। सूद तो वैसे भी हराम है। जो सुबह शाम हराम खाता है, हराम खाने वाले की ना तो नमाज कबूल होती है ना दुआएं, अल्लाह उसके मुंह पर मार देते हैं। इसी तरह से पांचवा वो शख्स है जो अच्छे तरीके से वुजू नहीं करता। बहुत से लोगों का वुजू का तरीका अच्छा नहीं है। हमारे चैनल पर वुजू का मुकम्मल तरीका, मुकम्मल जो है वो तरीक़ेकार से मैंने दिया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा तो आप लाजमी देखें। तो अगर तो आप इन 5 किस्म के लोगों में शामिल हैं, मेरी बहनों मेरे भाइयों, तो आपकी फिर दुआएं नमाजें कैसे कबूल होंगी। आपको चाहिए कि इन चीज़ों का ख्याल रखें कि हमारी हमारी कोई ऐसी कोताहियाँ तो नहीं है, कोई हमारी ऐसी जो इन 5 चीज़ों में मैंने जिक्र किया आपके अंदर नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला आप फिर यकीन के साथ करें, अल्लाह ताला आपको ज़रूर आपकी परेशानियों से निकालेंगे। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि वो लोग जो कहते हैं कि हम में तो ये निशानियां नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं आपको पता चले कि आपकी नमाजें दुआएं कबूल हो रही हैं या अल्लाह आपसे राज़ी है, तो कैसे पता चलेगा कि हमारी दुआएं कबूल हो रही हैं या नहीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका इलाज ये बताया है कि आज जो हमने फजर की नमाज पढ़ी है, तो फजर के बाद अगर आपको ज़ोहर की नमाज जो है वो आप पढ़ रहे हैं, असर की, मगरिब की, इशा की नमाज पढ़ी है, ये कबूल हुई है या नहीं हुई है, तो इसके हवाले से आपने जो है वो फरमाया सहाबी से, जब अगली नमाज पढ़ने का आपका दिल कर रहा है तो आपको ये पक्का यकीन हो जाना चाहिए कि आपकी पिछली नमाज जो है वो कबूल हो गई है। जब आपके अंदर नमाज का शौक़ आएगा, फिर आप ना तो शराब के करीब जाएंगे, ना आपके अंदर ये तमाम हराम चीज़ें आएंगी। आपके अंदर इंशाल्लाह ताला आपके अंदर जुल्म भी नहीं आएगा, आपके अंदर रहम आएगा। अल्लाह ताला आपकी ज़बान को मिठास वाला बना देंगे। इसी तरह अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स आया, कहने लगा, हज़रत आज मैंने आपके बारे में एक नई खबर सुनी है, क्या कि आप मैंने सुनी तो मेरा दिल किया मैं कि आपको भी सुनाऊं। कहा कि बोलो क्या सुना है। आपने आपने कहा कि मैंने सुना है कि आप अल्लाह ताला से बातें करते हैं, अल्लाह आपसे बातें करते हैं, क्या मैंने ये ठीक सुना है। आपने फरमाया, मियाँ बिल्कुल, आप तुमने बिल्कुल ठीक सुना है। कहा कि वो कैसे। तो आपने फरमाया कि जब मैं अपने रब से बात करना चाहता हूँ तो मैं नमाज पढ़ने लग जाता हूँ, और जब मेरा दिल करता है कि मेरा रब मुझसे बात करे तो मैं कुरान पढ़ने लग जाता हूँ। दिन में 5 वक्त आप नमाज पढ़ते हैं। आप यही सोच लें कि ये आज़ान मेरी ज़िंदगी की आखिरी अज़ान है, ये नमाज मेरी ज़िंदगी की आखिरी नमाज है, मेरे रब ने मुझे आखिरी मर्तबा बुलाया है। तो आपका इंशाल्लाह खुद ब खुद दिल करेगा, आपके अंदर नमाज की रग़बत बढ़ेगी, अज़कार की रग़बत बढ़ेगी, इबादतों का ज़िक्र करने का आपका दिल करेगा। अल्लाह ताला हम सबको नमाज़ों की जो है वो हक़ अदा करने वाला और सही तरह से अदा करने वाला बनाए, और जो भी हम अमल करें अल्लाह ताला अपनी रज़ा के लिए करने वाला बनाए। हमें दुनिया नहीं, हमें अल्लाह चाहिए हो। देखिए मोहतरम नाज़रीन, आपने कभी ये सोचा है कि इंसान का थकावट से बुरा हाल हो, सर्दी का मौसम हो, रज़ाई कंबल में आप लेटे हुए हैं, सर्दी से थर थर काँप रहे हैं, फिर अल्लाह की पुकार यानी अज़ान की आवाज़ सुनकर आप गर्म लिहाफ से, गर्म कंबल को छोड़कर आप सख्त सर्दी में ठंडे पानी से वुज़ू करते,
ٹھنڈے پانی اور سردی کی وجہ سے جسم کے آپ کے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، سردی سے جسم کانپ رہا ہوتا ہے، سردی ایسی ہو کہ آپ کے دانت بھی بج رہے ہیں، پھر بھی انسان اللہ کی رضا ثواب کی نیت سے وضو کرتا ہے، پھر سردی کو برداشت کر کے نماز ادا کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اور اگر اس کی نماز ہی قبول نہیں ہوتی ہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی نماز ہی قبول نہیں ہوئی جبکہ آپ نے اتنی مشقتیں برداشت کی، ایسا ہو سکتا ہے۔ اللہ 5 لوگوں کی نماز جو ہے وہ قبول نہیں فرماتے۔ وہ کون سے لوگ ہیں؟ مسلمان ہونے کے باوجود، نماز پڑھنے کے باوجود ان کی نمازیں قبول نہیں ہوتی، ان کے وظائف قبول نہیں ہوتے، ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، پھر ان کا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ان 5 کمبخت لوگوں کی نمازیں دنیا میں ہی ان کے منہ پر مار دیتے، ان کے وظائف، ان کی دعائیں ان کے منہ پر مار دیتے۔ پہلا وہ شخص ہے جو اپنی بیوی کو رلاتا، باتوں باتوں پر اپنی فیملی کے ساتھ جھگڑا کرتا ہے، لڑائی کرتا ہے، اللہ اس شخص کی نماز قبول نہیں فرماتے۔ مجھے بتائیں، جس کی نماز ہی قبول نہیں ہوتی تو دعا کہاں سے قبول ہوگی؟ اس کا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا۔ ایک شخص نے غربت کے ہاتھوں سے تنگ آ کر اپنی بیوی کو مارنا شروع کر دیا، اپنی بیوی کو پیٹنا شروع کر دیا، بیوی کو روزانہ مارتا تھا، گھر میں لڑائی کرتا تھا، جھگڑا کرتا تھا، بیوی کو ذلیل کرتا تھا، طرح طرح کی اذیتیں دیتا تھا، طرح طرح کی تکلیفیں دیتا تھا۔ تکلیفیں اور اذیتیں کیوں دیتا تھا؟ صرف اس وجہ سے جب سے تو میرے گھر میں آئی ہے، میرا جنازہ نکل گیا ہے، میں اچھا خاصا عروج پر تھا، غربت مجھ پر آ گئی ہے۔ اب ایک دن اس شخص نے اپنی بیوی کے اوپر ظلم ڈھایا، وہ بیوی روتی ہوئی آتی ہے، وہاں سے اللہ کے ایک ولی کا گزر ہوتا ہے، ایک بزرگ کا گزر ہوتا ہے، اور بزرگ اس بیوی کو روتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس شخص کو کہا، میاں تو نے اپنی بیوی کو کیوں مارا ہے؟ اسے کیوں ذلیل کر رہا ہے؟ کیوں رسوا کر رہا ہے؟ اس کے اوپر کیوں ظلم ڈھا رہا ہے؟ اس شخص نے کہا، حضرت جی اس کمبخت کو اپنے گھر میں جب سے لایا ہوں تب سے میری غربت ہی ختم نہیں ہو رہی، میری غربت عروج پر ہے، جبکہ میں اچھا خاصا کماتا تھا۔ اس عورت کو جب سے گھر پر لائے میں غریب ہوتا جا رہا ہوں، اتنا غریب ہوں کہ صبح کو کھاتا ہوں تو شام کو کھانے کے لیے نہیں ہوتا، شام کو کھاتا ہوں تو صبح کو کھانے کے لیے نہیں ہوتا، میں اتنا غریب ہو گیا ہوں، پریشانیوں نے مجھے آ گھیرا ہے، دکھوں نے آ گھیرا ہے، ٹینشنوں نے، طرح طرح کی مصیبتوں نے مجھے لپیٹے میں لے لیا۔ اب اس بزرگ نے کہا، میاں میں تمہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان سناتا ہوں۔ ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیر خدا خطبہ فرما رہے تھے، آپ نے خطاب کے دوران آپ فرمانے لگے، لوگوں جو شخص اپنی بیوی کو رلاتا ہے، جو شخص اپنی بیوی کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہے، غصہ کرتا ہے، اس کو ذلیل کرتا ہے، طرح طرح کی پریشانیاں دیتا ہے، تو آپ نے فرمایا اس شخص کی ایک تو نماز قبول نہیں ہوتی، اس شخص کی پڑھی نماز دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ اس کے منہ پر مار دیتے ہیں، اس کی پڑھی ہوئی نماز قبول نہیں ہوتی۔ دوسرا، اس کے گھر سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، اس کے گھر میں برکت رحمت اٹھا لی جاتی ہے، رحمت اور برکت کا کوئی نام و نشان اس کے گھر میں نہیں رہتا، اس کے گھر سے امیری کا جنازہ نکل جاتا ہے۔ تو آپ نے یہ فرمایا ہے، تو جو لوگ غربت کا شکار ہیں، جو لوگ پریشانیوں کا شکار ہیں، اور اگر وہ مظالم بھی کرتے ہیں تو نہ ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، نہ ان کی نمازیں قبول ہوتی ہیں، گھر سے برکت بھی چلی جاتی ہے، رزق کی فراوانی بھی چلی جاتی ہے، خوشحالی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں برکت آئے، آپ کے مال میں، جان میں، آپ کے رزق میں خوشحالی آپ کے قدم چومے، تو خدا را اپنی بیویوں پر ظلم مت ڈھایا کریں، بیوی کو ذلیل نہ کیا کریں، بیوی کو رسوا نہ کیا کریں، بیوی کی آنکھوں سے آنسو نہ بہایا کریں۔ دوسرا شخص وہ ہے جس کی نماز قبول نہیں ہوتی، وہ شخص کون ہے؟ جو شرابی ہے۔ شرابی شخص کی نماز قبول نہیں ہوتی، اس کے منہ پر مار دی جاتی ہے۔ شرابی شخص کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس کے منہ پر مار دی جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو نہ اس کی نمازوں کی ضرورت ہے، نہ اس کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ اگر تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب مت آؤ۔ ایک جو وہ شخص ہے جو سود خور تھا، اب پیسہ اس کے پاس بہت زیادہ تھا، اس نے شراب پینا شروع کر دیا، شراب کے نشے میں لگ گیا۔ ایک دن شراب کے نشے میں دھت سیڑھی سے نیچے اتر ہی رہا تھا کہ ایک دم منہ کے بل زمین پر گرا اور وہیں پر فوت ہو گیا، اس کا انتقال ہو گیا۔ بیٹا کئی روز تک باپ کا غم مناتا رہا۔ اب ایک رات بیٹے نے خواب میں باپ کو دیکھا، پوچھا، ابا تیرا کیا حال ہے؟ باپ نے کہا، نہ پوچھ بیٹے، سیڑھی سے نیچے اتر رہا تھا، بجائے زمین پر گرنے سے سیدھا جہنم میں آ کر گر گیا ہوں۔
محترم بہنوں بھائیوں، جو شخص شراب پیتا ہے، جو دنیا میں ذلیل اور خوار ہوتا ہے، وہ آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل اور خوار کرتے ہیں، نہ اس کی نمازیں قبول ہوتی ہیں، نہ اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اب تیسرا شخص وہ ہے جو اپنے والدین کو ستاتا ہے، والدین کو رلاتا ہے، والدین کو تڑپاتا ہے، والدین کو طرح طرح کی پریشانیاں دیتا ہے۔ ایسے شخص بھی ایسے شخص کی بھی اللہ تعالیٰ نہ دعائیں قبول کرتے ہیں، نہ نمازیں قبول کرتے ہیں۔ وہ چاہے جتنا مرضی وظیفے مصلے بچھا بچھا کر لے، اللہ کو اس کی دعاؤں کی، اس کی نمازوں کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں بھی قبول نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ بلکہ اس کے والدین کی ناراضگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بھی اس سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ اور جس شخص کے اوپر اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے پھر اس کی دعائیں نمازیں کہاں سے قبول ہوں گی؟ آپ خود سوچیں، اور ہم اللہ کے لیے وہ تمام عمل کریں۔ تو امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور ان باتوں کا خیال کریں گے، اور اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، اللہ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔